في خدمة الكراون برنس المملكة العربية السعودية عرب شريف العنوان هذا تهوار البسنت يا أخي البسنت تهوار المسلمين الشوكين في لاهور وقصور آغاز تهوار هذا أزمنا قديم يعني 5-7000 سال قبل مسيح في عوامي جمهورية چين الراقم الحروف بشمول اخوان صغير شباب صاحب عباس صاحب شوكين البسنت البينتها ولكن ذلك ابا جی رحمت اللہ علیہ خلاف شدید ٹوٹ مکا پتنگ بازی و دیگر امور المفید کالا ابا جی البتل جلیل و رجل فضیل و کالا مولویان الباکستان لا گنجائش البسنت فی دین الاسلام حاضا رسم البیسود و ثقافت الحنود و یہود تاہم حاضا افکار نہایت دکی انوس و ازہد منحوس لہذا لا حرج فی ترویج التہوار حاضا فی جزیرہ نما العرب شریف حیدی جوچہ حیدی بھی لکھی ہے الدرج فی ذیل جملہ تفاصیل الرسومات البسنت البتنگ ہائے رنگ رنگ محو پرواز فی فضائی حدود اللہور تا حد نظر پروازان پتنگ نہایت سہل و آسان ولیکن پیچ وغیرہ العمل الماہرین الڈور هذا حبل نهایت بریک و دستیاب فی اشکال و اسماء المختلف یعنی چرخی پنا لچھا وغیرہ ہم پانچ رچ بارہ بندر دو ہاتھی چار لگڑ بگڑ تین کھجور برانڈ المشہور الاقسام البتنگ هذا لا تعداد ڈیڑھ توا و ٹائی توا مقبول عام فی غریب عوام فی خواص چار توا چھ توا پری پتنگ و دیگر اجناس المچھر والککڑ پتنگ عجیب الخلقت و نہایت ناقص فی امور البیج آلات البتنگ بازی الٹانگا حاضا نہایت کارآمد ہتھیار فی امور اللٹ بار حاضا مشتمل الباس الدراز قد و سکی ٹینی الخاردار الککر والببول تاکہ اڑنگ پتنگ ہائے مفلوج و مقتول الکاٹی حاضا اوزار الناجائز قابزین و غاسبین البتنگ ہائے غیر محرم صابرین لعنت اللہ علی تمام کاٹی بردار ظالمین و ہم خیال شاملین التندی حاضا حبل مضبوط و نہایت کارآمد فی امور الچموڑ پتنگ ہائے بے سہارا و ٹرانسفارمر وپڑا ہینی الکلاشن کوف ذالک ہتھیار البے مثل برائے ہوائی فائرنگ و روب داب الخیالی و خلاف ورزی الدفع چتالی فی زمانہ حاضا بور الممنوع فی مملکت خداداد الباکستان لا حول ولا قوت حاضا ظلم بسیار ما لطف البسنت بغیر الہتھیار البغل عرف پوپو فی حاضی عالی موسیقی مستعمل فی شادی برات بسوت الکرخت و نہایت واحیات استعمال الحاضا فی اوقات البوکاٹا بالکسرت تلکا اوزار الفضول فی شرم ساری المالکان البتنگ المقتول الچیپی و گون زارق استعمال فی معاملات المرمت البتنگ ہائے مفلوج و بے حال حاضر نتیجتاً فی ضربات الشدیدہ من الٹانگات الظالمین